Ya Nabi Salam Alayka Ya Rasul Salam Alayka Ya Habib Salam उसको आपका सर काट के बता दिया
میں دو یا چار منٹ میں اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا. صحابہ نے رسول اللہ کو ہر معاملے میں اپنا حاکم تسلیم کیا. الحمدللہ اہل سنت نے ہمارے ناقابلین نے عشق کے نام پر کوئی نیا مزاج گرم نہیں کیا. ہمارے وہی عقائد ہیں, ہم سرکار کو ویسے ہی حاکم مانتے ہیں جیسے ہم نے صحابہ سے سیکھا. جیسے ہم نے صحابہ سے سیکھا ہمیں نظر آتا ہے افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا صدیق اکبر. سرکار نے اپنے مصنف پر سب صحابہ کا امام بنا کر اپنے مصنف پر کھڑا کیا. صدیق اکبر سرکار کے مصنف پر جماعت کرا رہے ہیں, جماعت کرا رہے ہیں. سرکار اپنے محل مبارک کے اندر ہونے کا فرض ہے, سرکار اپنے محل مبارک کے اندر ہونے کا فرض ہے. اور کتنا تشریف فرمائے, کتنا حشمینا تشریف فرمائے. ان کا یہ خوبصورت جملہ میرے دل پر ابھی تک وہ تخت کے دل پہ لکھا ہوا ہے جو میں نے معراج کی شب اللہ کریم نے سب نبیوں کو مقتدی بنا کر میرے نبی کو امام بنا کر یہ بتا دیا کہ یہ سب نبیوں میں سب سے افضل ہے, نبیوں میں یہ سب سے افضل ہے. ویسے ہی سرکار نے سب صحابہ کو مقتدی بنا کر صدیق اکبر کو امام بنا کر بتا دیا جیسے میں نبیوں میں سب سے اونچا ویسے ابو بکر. حضرت خالد بن ولید نے مسلمانوں کا کوڈ ورڈ